Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والمؤمنين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسول الأنعام سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما الإمام المبين بقية الله في العرض أجمعين الإمام المهدي المنتظر الحجة الثاني عشر صلوات الله وسلامه عليه الذي يملا الارض عدلا وقسطا كما مليت ظلما وجورا ولعنه الله على اعدائهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال امام جعفر الصادق عليه الصلاه والسلام في كلامه بسم الله الرحمن الرحيم إنا لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لن تبرد أبدا صلوات على محمد وآل محمد یہ مشہور معروف حدیث ہے حدیث پڑھتے ہی آپ لوگ سمجھ گئے اور ترجمہ بھی آپ لوگ پہچان لیے امام حسین علیہ السلام کی شہادت صلوات پڑھیے محمد والے شہادت امام حسین علیہ السلام ایک گرمی ہے مومنین کے دلوں میں لن تبرد ابدا یہ کبھی بھی ٹھنڈی نہیں ہو سکتی اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ جب کبھی بھی ذکر ہوگا اور جو مومن ہوگا وہ روئے گا مومن کی پہچان یہ ہے کہ اس کے دل میں امام حسین کی شہادت کی گرمی ہوتی ہے اور جب کبھی بھی ذکر حسین ہو موقع کی ضرورت نہیں ہے جگہ کی ضرورت نہیں ہے جب کبھی بھی جہاں کہیں پر بھی جس کے سامنے بھی ذکر حسین ہو تو اگر مومن ہے تو اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں گے
वैसे तो आज हमारा जो सब्जेक्ट है वो आजादारी की बुनियाद कब और कैसे पड़ी, और इसको मैंने खुतबे जनाब ज़ैनब जो कुफा और शाम में दिया है उसके सपोर्ट से आपको ये बताने की कोशिश करना है कि बीबी ज़ैनब के खुतबे कुफा और शाम में कैसा इनकलाब बरपा किए, और ये जिक्र शहादत हुसैन जिक्र हुसैन में कैसे बदला। ये सबसे बड़ी फिलॉसफी है जो हमें समझना है। शहादत हुई करबला में, लेकिन ये शहादत जिक्र हुसैन में कैसे बदली। एक एक लफ्ज में अगर अदा करें तो इसके पीछे बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का बहुत बड़ा रोल है। बस अगर इतना कह दें तो काफी है, लेकिन इसके पीछे फिलॉसफी क्या थी, इसके पीछे मेहनत क्या थी, इसके पीछे कितना बड़ा सैक्रिफाइस था बीबी ज़ैनब का, कितना बड़ा स्ट्रगल था और कितनी बड़ी हिम्मत थी बीबी ज़ैनब की, जो कूफा और शाम के कूफे के बाजार में, शाम के दरबार में, वक्त के बादशाह के सामने खड़े होकर जो चैलेंज कर जो खुतबा पढ़ा। आज के दिन मैं आपको दोनों खुतबे पढ़ूंगा, कूफा का और शाम का जो दरबार यजीद में दिया गया। पूरा खुतबा तो पढ़ नहीं सकता, लेकिन मैक्सिमम आपको 70-80% में खुतबा सुनाने की कोशिश करूंगा। अगर 5-10 मिनट ज्यादा हो जाएं तो ज्यादा परेशान मत होइएगा, क्योंकि आज के दिन किसी ना किसी तरीके से ये खुतबे का पैगाम आप तक पहुंचाना है। तो ये जो आजादारी का जो फाउंडेशन है, ये शुरू कहां से हुआ। अजा अरबी में कहते हैं किसी भी गम में बैठना, किसी भी गम में, गम को सोचकर किसी के गम में शरीक होना और उस गमगीन हालत में बैठने को कहते हैं अजा अरबी में। दार यानी अजादार, जैसे अलम रखने वाला अलमदार, वैसे अजादार यानी अजादारी, अजा करने वाला यानी गम करने वाला, गम मनाने वाला। और ये शुरुआत हुई कब, इसकी पहली शुरुआत तारीख में अगर आप देखेंगे तो बीबी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा ने की। रसूल खुदा के वफात के बाद हजरत अली अलैहिस्सलाम ने एक छोटा सा घर रसूल की कब्र के पास बना के दिया, जिसको नाम बैतुल हुज्न रखा गया। हुज्न कहते हैं गम को अरबी में, गम भी अरबी में बोलते हैं, हुज्न भी बोलते हैं, यानी गम का घर, जहां पर भी फातिमा जहरा रोज अपना काम घर में चुकाने के बाद वहां जाकर बैठकर बाबा के कब्र के पास घर के अंदर बैठकर गिरिया करती थी, रोती थी। यानी आजादारी का अगर हम आज के जबान में तर्जुमा करें दूसरे अल्फाज में, यानी जालिम के खिलाफ खड़े होना और मजलूम पर, जो आदमी पर जुल्म हुआ है उस जुल्म को दूसरों तक पहुंचाना, जो कि आज का जमाना नहीं चाहता है। आज के जमाने में हर कोई यह चाहता है कि जुल्म हम करेंगे लेकिन मीडिया के ऊपर पाबंदी लगा देंगे, किसके ऊपर भी जो जुल्म है दूसरों को मालूम ना हो सके, क्योंकि जुल्म करना पसंद है, दूसरों को मालूम हो जाए कहीं इनकी हकीकत खुल ना जाए ये लोग जालिम है, इसलिए पाबंदी लगाते हैं। इस पाबंदी को तोड़ते हुए, ये पाबंदी आज की नहीं है, उस जमाने में भी थी, जुल्म को बर्दाश्त करो, जुल्म के खिलाफ ना बोलो। और बीबी फातिमा जहरा ने जब आसपास के महल्ले वालों ने जब एतराज किया कि फातिमा तुम दिन में रोया करो या रात में रोया करो, तो बी फातिमा जरा खामोश नहीं बैठी। जो जुल्म उनके ऊपर, उनके बाबा के ऊपर हुआ, उसको कोई दूसरा रास्ता उन्होंने इख्तियार किया। समझ रहे हैं आप, मकसद हासिल करने के लिए जिस ट्रैक पर अगर तकलीफें हैं तो उसको स्ट्रगल करते हुए आगे बढ़ना है। ऐसा नहीं कि वो ट्रैक को आप छोड़ दो और दूसरे ट्रैक पे चला जाओ तो दूसरे ट्रैक पे भी आदमी आगे सताएगा, फिर आप तीसरे पे जाएंगे तीसरे भी सताएगा, लेकिन उसी ट्रैक को आप पूरी हिम्मत के साथ मुकाबला करते हुए आगे बढ़ेंगे तो आप अपना मकसद हासिल करेंगे। बी फातिमा जहरा ने आगे बढ़कर क्या किया, कब्र रसूल के पास बैठकर रोना शुरू की।
और वहां पर गिरिया किया, फरियाद किया, जो उनके ऊपर जुल्म हुआ वो लोगों को बताना शुरू किया ताकि लोगों को मालूम हो सके कि क्या हो रहा है दुनिया में। यह पहली बुनियाद थी आजादारी की। उसके बाद जुल्म के खिलाफ सारी दुनिया के सामने आवाज उठाने वाली शख्सियत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। दोनों शख्सियतें खातून हैं। इस्लाम में आजादारी को फैलाने में, जुल्म के खिलाफ आवाज उठाकर मजलूम की हिमायत में खड़े होने के लिए और जालिम के खिलाफ खड़े होने के लिए दोनों शख्सियतें इस कायनात में जो गुजरी हैं वो औरतें हैं। एक रसूल की बेटी है, एक रसूल की नवासी है। और इसमें सबसे बड़ा रोल बीबी फातिमा, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का है, जो करबला से लेकर कूफा, कूफा से लेकर शाम तक इतना बड़ा कारनामा अगर आप तारीख पढ़कर देखेंगे तो आप परेशान हो जाएंगे। ज़ियारत आशूरा तो आप हर साल पढ़ते हैं, कुछ मोमिनीन जुम्मा जुम्मा भी पढ़ते होंगे, कुछ मोमिन रोज भी पढ़ते होंगे। ज़ियारत आशूरा के स्टार्टिंग 5-6-7 लाइन के बाद एक जुमला है, इतना जबरदस्त पॉलिटिकल जुमला है, आप पढ़ेंगे गौर करेंगे तो आप परेशान हो जाएंगे उस जुमले पर। उसमें वो जुमला ये है, लानल्लाहु उम्मतन खतलकुम, उस उम्मत पर लानत हो जो ऐ हुसैन तुमको कत्ल किए। मौजूदा हालात को आप मद्देनजर रखें जहन में और उसके बाद इस तर्जुमे पे गौर करें। इमाम फरमाते हैं ज़ियारत आशूरा में के लानत हो उस उम्मत पर जो हुसैन तुमको कत्ल किए। वो लानल्लाहु, ठीक, अल मुमहिदीन लहुम बितमकीन मिन क़तालकुम, समझे आप, उन लोगों पर भी लानत हो जो हुसैन को कत्ल करने के लिए यजीद को ग्राउंड प्रोवाइड कर दिए। किसी को भी कत्ल करने के लिए एक हुकूमत का काम नहीं होता है, यजीद को बाहर से आउटसोर्सिंग से पॉलिटिकल सपोर्ट मिला हुसैन को कत्ल करने के लिए, वो ग्राउंड प्रोवाइड किया गया दूसरी गवर्नमेंट्स के जरिए से, आसपास के दूसरे हुकूमतों के जरिए से, दूसरे बादशाहों के जरिए से। अकेले यजीद की हिम्मत नहीं थी हुसैन के ऊपर हाथ डाले, डायरेक्टली पिक्चर के सामने तो यजीद मौजूद था इमाम हुसैन के कत्ल में, लेकिन बिहाइंड द बैरियर्स, बिहाइंड द स्क्रीन कौन था? दुनिया में जो इलेक्शंस जीते जाते हैं तो देखने को तो हम लोग वोट करते हैं, लेकिन इस इलेक्शन के पीछे क्या क्या गेम खेले जाते हैं वो पब्लिक को नजर नहीं आते। इसी तरीके से हुसैन के कत्ल के सामने यजीद मौजूद था, इसमें कोई शक नहीं, उसका पूरा हाथ है, लेकिन उसको पूरी तरीके से फंडिंग करने वाले, पॉलिटिकल सपोर्ट देने वाले, मिलिट्री देने वाले, आर्म्स एमुनिशंस देने वाले कोई दूसरे लोग भी थे। इमाम का जुमला ऐसे ही नहीं है, उन लोगों पर भी लानत हो जो यजीद को हुकूमत में बिठाकर इमाम हुसैन के कत्ल के लिए मैदान हमवार कर दिए। जब इससे आप अंदाजा लगाएं कि यजीद पॉलिटिकली कितना मजबूत था, उसके पीछे कितना सपोर्ट था और इमाम हुसैन से उसे कितना बड़ा खतरा लाहक था। ऐसे माहौल में बीबी ज़ैनब ने जब खुतबा दिया है तो फिर बीबी ज़ैनब कितनी बड़ी हिम्मत वाली होंगी, बीबी ज़ैनब में कितनी शजाअत होगी। शजाअत जो है सिर्फ तलवार लेकर मैदान में लड़ने का नाम नहीं है, बल्कि सबसे बड़ी शजाअत तो ज़बान है, जो रसूल फरमाते हैं कि एक जालिम बादशाह के सामने हक बोलना सबसे बड़ा जिहाद है। तलवार उठाकर लड़ना बड़ा जिहाद नहीं है, बल्कि जालिम बादशाह के सामने हक बयानी से काम लेना सबसे बड़ा जिहाद। तो आप अंदाजा करें बीबी फातिमा जहरा ने आजादारी का जो फाउंडेशन रखा है कहां रखा, अपने घर में रखा या मोहल्ले में रखा या दोस्तों के घरों में रखा या कोई इमाम बड़ा बना के रखा, नहीं, यही तो बड़ा कमाल की बात है। जनाबे मूसा की परवरिश भी दुश्मन के घर में हुई,
اور آزاداری کی بنیاد بھی دشمن کے علاقے میں ہوئی. دشمن چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکا. یہ کیا ہے, یہ کون سی طاقت ہے جو دشمن پورا کنٹرول رکھتے پر بھی آزاداری کی بنیاد رکھی جا رہی تھی اس کے سامنے, اس کی زمین پر, اس کے علاقے میں, اس کے محلے میں جہاں اس کا کنٹرول چلتا ہے, ویسی جگہ پر بی بی زینب نے آزاداری کی بنیاد رکھی, یزید کے خلاف خطبہ دیا, وہاں کے لوگوں کے سوئے ہوئے دماغوں کو جھنجھوڑا, ان کی حقیقت کو ان کے سامنے پیش کیا, امام کی مظلومیت کو بیان کیا, ظالم کے ظلم کو لوگوں کے سامنے آشکار کیا, اس کے باوجود بھی یزید کچھ نہیں کر سکا. یہ ہے کیا طاقت, یہ طاقت ہے کیا چیز؟ پھر اسی کو امداد الہی کہتے ہیں, اسی کو تائید الہی کہتے ہیں, اسی کو کہتے ہیں ہاشمی خون کی طاقت, اسی کو کہتے ہیں مولا علی کی بیٹی. یہ وہ طاقت تھی جو صرف زبان بی بی زینب کی چل رہی تھی, لیکن یزید کے ہاتھ میں سب کچھ ہوتے پر بھی بیچارہ تھا, بے بس تھا, کچھ نہیں کر سکا. کیوں نہیں کر سکا؟ کیونکہ جو حق جب بولنا شروع ہوتا ہے, جب حق لوگوں کے سامنے آتا ہے, تو باطل چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکتا. جب تک حق چھپا ہے, حق کو ختم نہیں کیا جا سکتا, حق کو چھپایا جا سکتا. تھوڑے دن کے لیے چھپائیں گے, تھوڑے مہینوں کے لیے, تھوڑے سالوں کے لیے چھپائیں گے. حق چھپ سکتا ہے, مٹ نہیں سکتا. یزید کی کوشش تھی کہ حق کو مٹایا جائے, لیکن بی بی زینب نے کہا کہ نہیں, حق تو مٹے گا نہیں اور چھپے گا بھی نہیں. والفضل ما شہدت به الاعداء, فضیلت وہ ہے جس کی گواہی دشمن دے. دوست اگر کسی کی گواہی دیتا ہے کہ یہ بہت اچھا آدمی ہے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, بلکہ کوئی دشمن کہے کہ یہ بہت اچھا آدمی ہے. والفضل ما شہدت به الاعداء, دشمن اگر کسی کی گواہی دیتا ہے تو وہ فضیلت ہوتی ہے. امام حسین کے تعلق سے ہم اور آپ کیا, لوگوں نے اس کے تعلق سے اتنا لکھا ہے, غیر قوموں نے اتنا لکھا ہے, اتنا لکھا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. امام حسین کی شہادت کے اوپر ٹریجڈی آف کربلا کے نام سے, ایونٹس آف کربلا کے نام سے, سیکریفائس آف کربلا کے نام سے غیر قوموں نے اتنی کتابیں لکھی ہیں, کربلا کے اوپر اتنا ریسرچ ہوا ہے, ساری دنیا پریشان ہے. آخر کربلا میں ایسا کون سا واقعہ ہوا جو ساری دنیا اس کے پیچھے تحقیق کرنے پر لگی ہوئی ہے؟ کربلا کے بعد اگر بی بی زینب نہ ہوتی تو یہ مقصد حسین وہیں پر ختم ہو جاتا. امام حسین نے سر کٹا کر اسلام کو بچایا, بی بی زینب نے خطبہ دے کر اس اسلام کو ساری دنیا میں پہنچایا. لوگ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار سے پھیلا ہے, نہیں, اسلام تلوار سے بچایا گیا ہے, اخلاق سے پھیلایا گیا ہے. جب اسلام پر حملہ ہوا, فزیکل حملے ہوئے, تو تلوار سے اسلام کو بچایا گیا, لیکن جب اسلام کی تبلیغ کا وقت آیا تو تبلیغ کے لیے کبھی بھی اسلام نے تلوار نہیں اٹھائی ہے. دین کو پھیلانے کے لیے اسلام نے کبھی بھی تلوار نہیں اٹھائی, بلکہ اسلام نے اس وقت جو ہے صرف اخلاق کے ذریعے سے دین کو پھیلایا ہے. بی بی زینب جب کربلا سے اسیر ہو کر کوفہ پہنچتی ہیں تو کوفے کے بازار میں جب قافلہ پہنچتا ہے, وہاں پر بی بی زینب ایک مقام پر جب قافلہ ٹھہرتا ہے تو بی بی زینب جو ہے خطبہ دیتی ہے. اس میں پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, یہ سب پڑھنے کے بعد, محمد آل محمد کے پر درود بھیجنے کے بعد, بی بی فاطمہ, بی بی زینب فرماتی ہیں, یا اہل الکوفہ, یا اہل الخدع والخضل والمکر, یا اہل الخطل والخضل والمکر, اے کوفے والوں. چار قسم کی صفات کوفے والوں کی جناب زینب نے فرمایا ہے. کوفے کے بازار میں کھڑے ہو کر کوفے کے لوگوں سے بی بی زینب کہہ رہی ہیں, دیکھیں کتنی ہمت چاہیے. ایسا نہیں کہ ان کی تعریف کر رہی ہیں, بلکہ کہہ رہی ہیں اہل الخطل, قتل خوف سے نہیں, قتل کرنا نہیں, خے خے تے لام, قتل کہتے ہیں. پھر
پیچھے سے آ کر دھوکہ دینا, عربی پیچھے سے آ کر دھوکہ دینا. کوفے والوں نے کیا کیا؟ پیچھے سے آ کر دھوکہ دیا. اے کوفے والوں, تم لوگ پیچھے سے آ کر دھوکہ دیتے ہو. والغدر, غدر کہتے ہیں مدد کرتا ہوں بول کر, امید دلا کر, وعدہ کر کر بلانا اور آنے کے بعد مدد کیے بغیر بھاگ جانا. والغدر, اہل الخط لے والغدر. اس کے بعد والخزل, اور تم لوگ کم ظرف آدمی ہو کوفے والوں, تم لوگوں میں ظرف نہیں ہے, تم لوگوں میں انسانیت نہیں ہے, تم لوگوں میں سب کچھ ختم ہو گیا, کم ظرف لوگ ہو تم لوگ. والمکر, اور تم لوگ مکار ہو. یہ چار قسم کی خصوصیت کوفے والوں کی بھرے بازار میں جناب زینب نے لوگوں کو سامنے پڑھ کر سنایا. اے کوفے والوں, تم لوگ اتبخون, روتے ہو, فلا رقعت الدمع, تمہارے آنسو کبھی نہ رکے. تم لوگ آج کے دن روتے ہو میرے بھائی کے قتل پر. تم لوگ تو وہ ہو جو تم لوگ مدد کو بلا کر غداری کیے, پیچھے سے آ کر دھوکہ دیے, کم ظرف لوگ ہو. تم لوگ میرے بھائی کے ساتھ مکاری کرتے ہو اور آج جب شہادت ہو گئی تو کھڑے ہو کے روتے ہو. فلا رقعت الدمع, تمہارے آنسو کبھی نہ رکے. ولا ہدات الزفرا, اور تمہاری سانسیں کبھی نہ چلیں. اے کوفے والو, آج رو کر میرے سامنے ہمدردی حاصل کرنا چاہتے ہو؟ تم لوگ کیا ہو؟ تمہاری حقیقت کیا ہے؟ تمہاری حقیقت کچھ بھی نہیں ہے. تم لوگ صرف دھوکہ دیتے ہو, پیچھے سے آدمی کو ستاتے ہو, اور سامنے جب آتا ہے تو اسے مکاری کرتے ہو اور مدد کیے بغیر بھاگ جاتے ہو. انما مثلکم کمثل التی نخذت غزلها من بعد قوۃ انکافا. اے کوفے والو, تم لوگوں کی یہ قرآن مجید کی آیت ہے جو جناب زینب نے کوٹ کیا ہے. اس سے مراد یہ ہے, بی بی زینب کہتی ہیں کہ دیکھو کوفے والو, آج کے دن جو تم کھڑے ہو کر روتے ہو, رو کے فائدہ کیا ہے؟ جس وقت میرے بھائی کو شہادت ہو رہی تھی, جب میرے بھائی کو مدد کی ضرورت تھی کربلا میں, اس وقت تو تم نے ان کی مدد کی نہیں, اور آج تم لوگ رو کر کیا حاصل کرنا چاہتے ہو؟ آج تم لوگ رو کر کیا حاصل کر, کچھ ہونے والا نہیں ہے. جس وقت مدد کی ضرورت تھی امام حسین کو, اس وقت تم لوگوں نے نہ مدینے میں مدد کی, نہ مکے میں مدد کی, اور نہ اس وقت ان کے بھائی کو جب جناب مسلم کو کوفے میں بھیجا گیا, نہ ان کی مدد کی تم نے, اور نہ ہی کربلا میں ان کی مدد کی تم لوگوں نے, اور آج کے دن شہادت کے بعد کھڑے ہو کر رو کر اور جھوٹے آنسو, مگر مچ کے آنسو بہا کر ہمدردی حاصل کرنا چاہتے ہو؟ اے کوفے والو, تمہارے آنسو کبھی نہ رکیں گے. تم لوگ زندگی بھر ایسے ہی روتے رہو گے. جب ایک مظلوم کی مدد کی ضرورت تھی, اس وقت تم نے مدد نہیں کی, اور آج رو کر سمجھتے ہو کہ ہم اس کی کمی پوری کر دیں گے, خدا تمہیں ہرگز معاف نہیں کرے گا. کوفے والا, والا حل فیکم الا السلف والنطف. ایک پھر پانچویں اور چھٹویں خصوصیت کوفے والوں کی فرماتی ہے, اے کوفے والوں, تم لوگوں میں ایسے ایسے لوگ ہیں جو کم فائدے کے لیے بڑا نقصان اٹھا لیے. یعنی امام حسین کی مدد نہیں کر کے دنیا حاصل کرنے کی کوشش کیے, جو آخرت کو بیچ دیے. یعنی دنیا کا کم فائدہ حاصل کرنے کے لیے بڑا فائدہ, ہمیشہ کا فائدہ, آخرت کا نقصان کر لیا تم لوگوں نے. دنیا کے کم فائدے کے خاطر بڑا نقصان کر لیے. ونطف, اور تم لوگ وہ ہو کہ جو تم لوگوں کے پورے اخلاق گندگی سے بھرے پڑے ہوئے, تم لوگوں کے پورے اخلاق گندگی سے آلودہ ہیں. تم لوگ سر سے پاؤں تک گناہوں میں آلودہ ہو, گندے لوگ ہو. تم لوگوں نے چھوٹے سے فائدے کے لیے بڑا نقصان کر لیا ہے. یہ نقصان کا سودا تم لوگوں نے کیا ہے. امام حسین کی نصرت نہ کر کے تم نے بڑا نقصان کیا تاکہ تمہیں دنیا میں سکون مل جائے. یاد رکھو, نہ تمہیں دنیا میں سکون ملنے والا ہے, نہ آخرت تمہارے ہاتھ کو آنے والی ہے. تم لوگوں کی دنیا بھی ہاتھ سے گئی ہے, آخرت بھی ہاتھ سے گئی. اے کوفے والو, آج کے دن تم لوگوں کو رو کے کچھ فائدہ نہیں ہے. بھرے بازار میں کوفے والوں کو چیلنج کرتے ہوئے, للکارتے ہوئے یہ خطبہ بی بی زینب پڑھ رہی ہے. اس کے بعد بی بی زینب فرماتی ہیں, یا اہل الکوفہ اتدرون,
اے کوفے والو کیا تم جانتے ہو؟ ائیے کب دن لے محمد فرائی تم و ائیو دمین لہو سفک تم و ائیو کریمت لہو ابرس تم و ائیو عہد نکس تم. اے کوفے والو کیا تم لوگوں کو معلوم ہے؟ کیا تم لوگ جانتے ہو تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ تم لوگ نہیں جانتے ہیں کوفے والو. تم لوگوں کو نہیں معلوم ہے کیا تم لوگ جانتے ہو کہ تم لوگوں نے رسول خدا کے کس جگر کو جلایا ہے؟ رسول خدا کے کس جگر کو تم نے جلایا ہے کیا تمہیں معلوم ہے؟ یہی لفظ استعمال کیا ہے بی بی فاطمہ. کبد کہتے ہیں جگر کو، لیور کو. فرائی کہتے ہیں فرائی تم، کہتے ہیں بھننا، بھنے جانا، آگ میں جو چیز بھن جاتی ہے. کیا تم لوگ جانتے ہو رسول خدا کے کس جگر کو تم نے بھن دیا ہے آگ میں؟ وَأَيُّ عَهْدٍ نَقَضْتُمْ، اور تم لوگوں نے کون سا وعدہ توڑا ہے؟ وَأَيُّ كَرِيمَةٍ لَّهُ أَبْرَزْتُمْ، اور ان کی کون سی عزت کو تم نے اچھالا ہے؟ اور ان کے کون سے خون کو تم نے بہایا ہے؟ کیا تمہیں معلوم ہے کوفے والو؟ سارے کوفے والوں کے دل و دماغ کو بی بی زینب نے جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے اس خطبے. سارا کوفے کا منظر، پورے کوفے کے عوام، عورتیں، مردیں، بچے سب کھڑے ہو کر رو رہے ہیں جب بی بی زینب یہ خطبہ دے رہی ہیں. سارے کے سارے پریشان ہو کر دیکھ رہے ہیں کہ آخر یہ کیا کہہ رہی ہے، یہ کیا حقیقت ہے؟ یہ حسین کون ہے جو لخت جگر رسول ہے؟ یہ کون ہے جو رسول کا خون ہے؟ یہ کون ہے جو رسول کی عزت ہے؟ یہ کون ہے؟ کون سا وعدہ ہے جو ہم نے توڑا ہے؟ یہ وہی وعدہ ہے جو تم لوگوں نے خط لکھا تھا امام حسین کو، کوفہ آ جاؤ، ہم آپ کی مدد کریں گے. جب آنے لو، جب انہوں نے اپنا سفیر بھیجا تو تم لوگوں نے ان کے ساتھ غداری کی. رسول کے نواسے کو تم، ان کے خون کو تم نے بہایا ہے، رسول کے جگر کو تم نے جلایا ہے، ان کے خاص عزت کو تم نے اچھالا ہے. اے کوفے والو، اس کے بعد لقد واللہ لقد جئتم شیئا ادا تقاد السماوات وتنشق الارض وتخر الجبال حدا حدا. بی بی زینب فرماتے ہیں کہ اے کوفے والو، تم لوگ ہرگز ہرگز نہیں جانتے جو کام تم نے کیا ہے، اس سے آسمان گر پڑا ہے، زمین پھٹ چکی ہے، پہاڑ اپنی جگہ سے ہل چکا ہے. تم لوگ سمجھتے ہو کہ کچھ بھی نہیں کیے، تم لوگ گھر کے اندر خاموش بیٹھے رہے، ہمیں کچھ بھی نہیں معلوم. لیکن کوفے والو، تم لوگوں نے جو کام کیا ہے یہ ناقابل معافی ہے، یہ ہرگز معاف نہیں کیا جا سکتا ہے. کوفے والو، یاد رکھنا، ضرور یاد رکھنا، جو تم لوگوں نے غداری کی ہے میرے بھائی کے ساتھ، جو بے وفائی کی ہے، اس کا جواب تم کو دنیا اور آخرت میں ملے. زاداران حسین، یہ خطبے کا 60-70% حصہ ہے، باقی کی چیز میں نہیں پڑھا. اس کے بعد یہ کوفے سے جب یہ قافلہ نکلتا ہے اور جب شام پہنچتا ہے تو دربار یزید میں جناب زینب کا خطبہ سنیے. یزید کو کیسے چیلنج کر کر للکار کے رکھ دیا ہے. اس خطبے میں بی بی زینب فرماتی ہیں، حمد و ثنا کرنے کے بعد، محمد والے محمد علیہ السلام کے اوپر درود بھیجنے کے بعد، بی بی زینب فرماتی ہیں، اَذَنَنْتَ يَا يَزِيد حَيْثُ أَخَذْتَ أَقْطَارُ الْأَرْضِ وَآفَاقُ السَّمَاءِ حَيْثُ أَخَذْتَ عَلَيْنَا أَقْطَارُ الْأَرْضِ وَآفَاقُ السَّمَاءِ وَأَصْبَحْنَا نُسَاقُ كَمَا تُسَاقُ الْأُسَرَى وَأَنَّ بِنَا عَلَى اللَّهِ حَوَانَا وَبِكَ عَلَيْهِ كَرَامَا وَإِنَّ ذَلِكَ لِعِظْمِ خَطْرِكَ عِنْدَكَ شمخت بے انفک و نظرتا فی عدفک خزلانا مسرورا. بی بی زینب فرماتی ہیں، یزید تو کیا یہ گمان کرتا ہے، تو کیا یہ سمجھ لیا ہے کہ ہمارے اوپر زمین اور آسمان کو تو تنگ کر دیا،
زمین اور آسمان کو ڈال کر ہمارے اوپر تو دبا دیا, زندگی ہماری تو ٹائٹ کر دیا, ہمارا جینا حرام کر دیا, زمین اور آسمان ہمارے اوپر پابندی لگا دیا, ہم کہیں جا نہیں سکتے, کہیں آ نہیں سکتے. تو کیا یہ سمجھتا ہے کہ جیسے دوسروں کو تو نے اسیر کر کر لے کر آ گیا, ہم کو بھی اسیر کر لیا اور اس کی وجہ سے ہم ذلیل ہو گئے, تو عزت والا ہو گیا. وقت کے بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو کر کیسے للکارا جا رہا ہے. دیکھیے اے یزید, تو سمجھتا ہے کہ تو یہ کام کر کر ہمیں اسیر بنا کر ہماری دنیا اور ہماری دنیا زمین اور آسمان ہمارے اوپر ٹائٹ کر کے تنگ کر کے تو یہ سمجھتا ہے کہ تو عزت والا ہو گیا اور ہم ذلیل ہو گئے, ہم اسیر ہو گئے, تو یہ سمجھتا ہے؟ ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. اے یزید, تو تیرے ناک کو تو خود زمین پر رگڑے گا, تو تیری ناک خود زمین پر رگڑے گا اور تو اپنے نظروں میں خود تو گر چکا ہے, تو ذلیل ہو کر بھی خوش نظر آ رہا ہے. تو تیرے نظروں میں ذلیل ہو چکا ہے, تو تیرے نظروں میں گر چکا ہے, پھر بھی تو اپنے آپ کو خوش ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے. اَنَّسَيْتَ قَوْلِ اللَّهِ عَزَّ وَجَّلْ. اے یزید, کیا تو خدا کا وہ قول قرآن مجید میں بھول گیا؟ لا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين. اے یزید, کیا تو قرآن مجید میں خدا کا وہ فرمان بھول گیا جس میں خدا کہہ رہا ہے جن لوگوں نے کفر کیا ہے وہ ہرگز یہ نہ سمجھے ہم نے ان کی رسی ڈھیلی کی ہے, تو یہ نہ سمجھیں کہ یہ ڈھیلا جو کیا ہے ان کی رسی کو یہ ان کی بھلائی میں ہے, بلکہ اس لیے ڈھیلی کی گئی ہے رسی تاکہ وہ لوگ زیادہ گناہ کریں اور آخرت کے دن ان کے لیے دردناک عذاب رکھا گیا ہے. اے یزید, تو ہمیں قتل کر کر تجھے یہ کرسی, یہ سلطنت, یہ بادشاہت مل گئی ہے, تو سمجھتا ہے کہ جو تو نے کیا ہے وہ صحیح کیا ہے اور تجھے یہ جو زندگی ملی ہے یہ تجھ کو خدا نے چھوڑ دیا ہے؟ نہیں, بلکہ تجھ کو خدا نے چھوڑا نہیں ہے, تیری رسی کو ڈھیلا کیا ہے تاکہ تو زیادہ گناہ کرے اور قیامت کے دن دردناک عذاب تجھے ملے. اس کے بعد کا جملہ سنیے, اتنا بڑا تھپڑ یزید کے منہ پہ جناب زینب نے مارا ہے. اس کے بعد جناب زینب فرماتی ہیں, امن العدل یبن الطلقاء. طلقاء کسے کہتے ہیں معلوم آپ کو؟ جب مکہ فتح ہوا تھا غدیر سے پہلے, رسول خدا کے حج کے وقت جب مکہ فتح ہوا تھا, اس وقت جو ہے مکے کے سارے لوگوں کو قید کر لیا گیا تھا اور مکے کے اوپر کنٹرول کر لیا گیا مسلمانوں نے. اس کے بعد جب پوروں کو قیدی بنا کر سارے کفار و مشرکین کو سامنے لایا گیا, رسول کے سامنے جب لایا گیا تو سارے قیدی سمجھ رہے تھے کہ رسول خدا اب ہم کو کیا سزا سنائیں گے, ہم کو بستی سے باہر بھیج دیں گے, ہمارا سر اڑا دیں گے, ہمیں سولی پہ لٹکا دیں گے, ہمیں کیا کریں گے, ہمیں غلام بنا لیں گے. ہر کوئی یہ سوچ رہا تھا کیا سزا دینے والے. اس وقت رسول نے رحمت للعالمین نے مسکرا کر کہا, اذهبوا وانتم الطلقاء, جاؤ تم لوگ آزاد ہو. اسی سے طلاق ہے, طلاق کے معنی آزادی, یہ پلورل ورڈ ہے طلقاء, جاؤ تم لوگ آزاد ہو. اس لوگوں میں, اس قیدیوں میں ابو سفیان بھی تھا. تو بی بی زینب وہ جملہ یاد دلاتی ہیں, اے یزید امن العدل یبن الطلقاء, اے طلقاء کے بیٹے. غور کریں اس جملے کو آپ, کون طلقاء میں کون تھا؟ ابو سفیان بھی تھا, یعنی جو قیدی بن کر رسول خدا کے سامنے کھڑا ہوا تھا, جو ہارا ہوا تھا, رسول جیتے ہوئے تھے, مکے میں سزا سنائی جانے والی تھی, اس کو رسول نے آزاد کر دیا. یہاں پر بی بی زینب کہہ رہی ہیں, اے طلقاء کے بیٹے, یعنی جو میرے نانا کے مہربانی پر تیرا دادا چھوٹ کر آیا ہے, اس کے دربار میں کھڑے ہو کر بی بی زینب اسیر ہیں, تنہا ہیں. کتنی بڑی ہمت ہے ذرا سوچیں,
کتنی بڑی شجاعت ہے ایک عورت اتنی بڑی بات بھرے دربار میں وقت کے بادشاہ کے سامنے کر رہی ہے, اس کے اوقات یاد دلا رہی ہے. اے طلقہ کے بیٹے تو کیا سمجھ رہا ہے کہ تو ہم نے اسیر کر لے گا تو ہم ڈر جائیں گے؟ تیری اوقات کیا ہے ہمارے نظر میں؟ تو ایک طلقہ کا بیٹا ہے, اس سے علاوہ ہمارے نظر میں تیری اس سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں ہے. تقدیر کا ہرا ایرو کا وہ ماں ایک وسوق کا بنا تھا رسول اللہ سبایا. بی بی زینب کہتی ہیں کہ تیرے بیویاں نکاح کے بیویاں, تیرے کنیزیں پردے کے اندر دربار میں بیٹھی ہوئی ہیں اور رسول کی بیٹیاں اس دربار میں بے مخنا و چادر کھڑی ہوئی ہیں. یا یہی عدالت ہے اے طلقہ کے بیٹے؟ یہی عدالت ہے. امین العدل ابن الطلقہ تقدیر کا ہرا ارکا و اما ایک تیری کنیزیں اور تیری بیویاں پردے میں بیٹھی ہوئی ہیں. وہ سوق کا بنا تو رسول اللہ سبایا اور رسول کے بیٹیوں کو تو اسیر بنا کر پھرا رہا ہے. خد ہتک تھا ستورا ہننا وہ ابئی تو وجوہ ہننا, تو نے ان کے سروں سے چادر چھین لیا, تو نے ان کو بے مکنا وہ چادر کر دیا, ان کا چہرہ ساری دنیا نے دیکھ لیا اور ان لوگوں نے پرد بالوں سے اپنا چہرہ چھپایا. اے یزید تو ہمارے ساتھ ایسی بے حرمتی کر کر تو سمجھتا ہے کہ تو جیت جائے گا؟ اس کے بعد کے جملے بی بی زینب کے, میں بہت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں, زیادہ الیبوریٹ اور ایکسپلین نہیں کر رہا ہوں, صرف ترجمے پر مختصر کر رہا ہوں تاکہ وقت بہت کم ہے. اس کے بعد بی بی زینب فرماتے ہیں اللہم خذ بحقنا, پروردگارا ہمارا حق اس کے پاس سے چھین لے. وانتقم من ظلمنا, جن لوگوں نے ہمارے اوپر ظلم کیا ہے تو ان سے انتقام لے لے. واحلل غضب کا من سفک دماءنا, ان لوگوں کے اوپر تو اپنا غضب نازل کر جن لوگوں نے ہمارے گھر والوں کا خون بہایا ہے. وقتل حماتنا, اور جن لوگوں نے ہمارے چاہنے والوں کا قتل کیا. بھرے مجمع میں دربار یزید میں کھڑے ہو کر یہ الفاظ جناب زینب کے کتنا بڑا چیلنج ہے دیکھیے. دنیا کی کوئی طاقت اتنی بڑی ہمت نہیں کر سکتی ہے جو جناب زینب نے کیا ہے. اللہم خذ بحقنا, ہمارا حق ان کے پاس سے لے لے, جو ہم لوگوں پر ظلم کیا ہے تو ان سے انتقام لے, جو ہمارا خون بہایا ہے تو ان کے اوپر تو اپنا غضب نازل کر. اس کے بعد بی بی زینب فرماتی ہیں واللہ ما فریتا الا جلدک ولا جزرتا الا لحمک. اے یزید ایک وقت ایسا آئے گا. کیا جملہ ہے جناب زینب کا! جناب زینب فرماتی ہیں یزید ایک وقت ایسا آئے گا تو اپنے ہاتھ سے تیرے جسم سے گوشت کو تو کاٹ لے گا, تیرا چمڑا تو خود چھیل لے گا. یو پیل یور اسکن یور سیلف, تو خود تیرا چمڑا تو چھیل لے گا اور تیرا جسم کا گوشت تو خود کاٹ لے گا ایک وقت ایسا. کیا مطلب اس کا؟ تو اتنا فرسٹریٹ ہو جائے گا, تو اتنا ڈپریسڈ ہو جائے گا کہ تو حسین کی قتل کر کے ساری کوششوں کے باوجود بھی تجھے مقصد حاصل نہیں ہوا, اس کی وجہ سے تو اتنا ڈپریشن میں چلا جائے گا کہ تو خود سوسائڈ کر لے گا. کتنا سائیکالوجی ہے دیکھیے اس جملے میں. ایک ڈپریشن کی سائیکالوجی دربار یزید میں کھڑے ہو کر وقت کے بادشاہ سے بی بی زینب فرماتی ہے. اس کے بعد بی بی زینب کی پروفیسی دیکھیے آنے والے حالات کے اوپر, فیوچر کیا ہونے والا ہے, حسین کا فیوچر کیا ہے, اہل بیت کا فیوچر کیا ہے, یزید کا فیوچر کیا ہے. اس کے بعد کے جملے سنیے. اس کے بعد بی بی زینب فرماتے ہیں حسبنا باللہ حاکمہ, ہمارے لیے فیصلہ کرنے کے لیے اللہ کافی ہے, ہمارے بیچ میں حکم صادر کرنے کے لیے اللہ کافی ہے. وہ محمد المصطفیٰ خصمہ, اور تیرے سے جنگ کرنے کے لیے ہمارے جد رسول خدا کافی ہے. وہ جبرائیل الظہیرہ, اور ان کی مدد کرنے کے لیے جبرائیل کافی ہے. ایکم شر و مکانا و اضعف و جندا, اور بہت جلد پتا چل جائے گا کہ کون بدترین تھا اور کون کمزور تھا, کون طاقتور اور کون ایماندار, بہت جلد پتا چل جائے گا. اس کے بعد کا جملہ اس سے بھی زیادہ زبردست ہے, جس میں بی بی زینب فرماتی ہیں فَقِدْ قَيْدَكْ وَسْعَ سَعْيَكْ
وہ ناصب جہدک فواللہ لا تمیت وحینا ولا تمحو ذکرنا ولا تدرک امدنا. اے یزید جو کوشش کرنا ہے تو کر لے, کیا چال چلنا ہے چل لے, کیا مکاری کرنا ہے کر لے, کیا ہتھکنڈے اپنانا ہے اپنا لے, کیا کانسپریسی کرنا ہے کر لے. واللہ لا تمی تو وحینا, ہمارے وحی الہی کو تو ختم نہیں کر سکتا, ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا, ہمارے مقصد تک تو پہنچ نہیں سکتا. تو کیا کرتا کر لے یزید. یہ چیلنج جناب زینب کا خدا کو اتنا پسند آیا, یزید مٹ گیا, ذکر اہل بیت آج تک زندہ ہے. تو کیا کرتا کر لے یزید, لیکن تو ہرگز ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا, ہمارے مقصد تو پہنچ نہیں سکتا, وحی الہی کو ختم نہیں کر سکتا, تو کیا کر سکتا ہے کر لے. اس کے بعد فرماتی ہیں, اس سے بھی زیادہ خطرناک لفظ ہے, اس کے بعد بی بی زینب فرماتی ہیں, وَحَلْ رَائِيُكَ إِلَّا فَنْدٌ, تیرے خیالات سوائے ایک بکواس کے کچھ بھی نہیں ہیں. تیرے خیالات, تیرے نظریات, یور ویوز کچھ بھی نہیں ہے سوائے بکواس کے. وَأَيَّامُكَ إِلَّا عَدَدٌ, اے یزید تیرے دن گنے چنے ہیں. وَجَمْعُكَ إِلَّا بَدَدٌ, اور تیرے لوگ بھی گنے چنے رہ گئے ہیں, تیرے دن بھی گنے چنے رہ گئے. بہت جلد تیرے دن بھی ختم ہونے والے ہیں, تیرے چاہنے والے بھی ختم ہونے والے ہیں. اس کے بعد بی بی زینب نے کہا, يَوْمَ الْيُنَادِ الْمُنَادِ عَلَى لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ, ایک وقت آئے گا کہ آسمان سے آواز آئے گی, ظالمین کے اوپر اللہ کی لعنت ہو اور محمد والے محمد کے اوپر درود ہو. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. یہ وہاں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو, سوئے ہوئے دماغ کو جو نہیں جانتے تھے, جاہلوں کو, سارے لوگوں کو جھنجوڑ کر رکھ دیا جناب زینب کے اس خطبوں نے. یہ الفاظ سب لوگوں کو بے چین پریشان کر دیا, آخر یہ ہے کون, کیا کہنے والی ہے, کیا کہنا چاہتی ہے یہ عورت, کون ہے. اس میں سے بہت سارے لوگوں نے, وہاں اس میں رسول کا زمانہ دیکھے ہوئے لوگ تھے, وہ لوگ پہچان لیے یہ لہجے میں علی نظر آ رہے ہیں, کیونکہ یزید نے جو پروپیگنڈا کیا تھا میڈیا کے ذریعے سے کہ حسین نعوذ باللہ ایک باغی تھے, ہم نے ان کو قتل کر دیا, لیکن بی بی زینب کے خطبے اور اس کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام کا خطبہ, یہ ساری چیزیں لوگوں کے دل و دماغ کو, ان کے نظریات کو بدل کے رکھ دیے, مقصد شہادت کو ذکر شہادت میں بدل دیا, ذکر حسین میں بدل دیا. جناب زینب نے شہادت حسین کو ذکر حسین میں بدل کر رکھ دیا. ہر کسی کے زبان پر ذکر حسین ہے, حسین ابن علی, حسین ابن علی, ہر کوئی تذکرہ کر رہا ہے, کیا ہوا ہے حسین کو, یزید نے کیا ظلم کیا ہے, کیوں حسین کو قتل کیا گیا. سب کے زبان پر جو شہادت امام نے پیش کیا, بی بی زینب نے اس کو ذکر میں بدل دیا اور ظالم ختم ہو گیا, اور یہ ذکر کا سلسلہ سینہ بہ سینہ, سینہ بہ سینہ, ایک کے بعد ایک ہوتے ہوتے 1400 سال کے بعد بھی آج بھی ساری دنیا میں عزاداری منائی جا رہی ہے. یاد رکھیں, اس کے اوپر اللہ کا بہت بڑا کرم ہے, ہمارے اوپر جو ہم عزاداری منا رہے ہیں مقصد حسین سے, ہم لوگ بھی زندہ ہیں, ذکر حسین سے ہم لوگ بھی زندہ ہیں, شہادت حسین سے ہمارے دین کی, ہمارے مذہب کی پہچان ہے, ذکر حسین سے ہماری زندگی ہے. ہاں دوستو عزیزو, یہ بہت بڑی قربانی جناب زینب کی کوفہ اور شام میں جو خطبے دے کر وقت کے ظالم کو للکار کر ان کے دل و دماغ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے. ہاں زادارو, آج محرم کی چوتھی رات ہے اور آپ کے درمیان جناب حر کے مصائب پڑھنے کا رواج ہے. عزاداران حسین, یہ حر ابن یزید الریاحی, یہ کوفے کے چند رئیسوں میں سے ایک رئیس تھا, امیر لوگوں میں سے ایک امیر تھا,
काफ़ी पैसे वाला ख़ानदान का आदमी था और फौज का एक वन ऑफ द कमांडर भी था। इसको ख़त मिला के हुसैन जहां भी मिले उनको फौरन चारों तरफ से घेर लेना और उनको खाने पीने का कोई इंतज़ाम ना करना और उनसे मिल जाएं तो बैयत का मुतालबा करना, ना होने की सूरत में उन्हें कत्ल कर देना। इमाम हुसैन के तलाश में यह निकला। मंजिल शराफ एक जगह है जो मक्के से आगे बढ़ने के बाद इराक के करीब में बॉर्डर पे करबला के करीब में, नहीं मालूम कहाँ है करेक्ट, तारीख में मंजिल शराफ का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। वहां पर हुर का लश्कर पानी से बिलबिला रहा था और हुर के लश्कर के पास पानी खत्म हो चुका था और उसके पास पीने के लिए कुछ भी बचा नहीं था। उस वक्त इमाम हुसैन से मुलाकात होती है। इमाम हुसैन ने सारे लश्कर को पानी पिलाया, इंसानों को ही नहीं बल्कि पूरे जानवरों को पानी पिलाया और सैर होकर सारे जानवरों ने पानी पिया, लश्कर ने भी पानी पिया। जब बहाल हो गए, उस वक्त मगरिब का वक्त था, इमाम ने नमाज मगरिब पढ़ाई और हुर भी पीछे खड़े होकर नमाज पढ़ा। नमाज पढ़ने के बाद इमाम हुसैन से यजीद का पैगाम सुनाया। ये जैसे ही बात हुई, जनाब अब्बास आगे बढ़े, अपने हाथ से हुर की कलाई को पकड़कर कहा, तेरी क्या मजाल मेरी मौजूदगी में तू मेरे भाई के साथ गुफ्तगू कर। इमाम हुसैन ने कहा, है मेरे भाई अब्बास छोड़ दो। इसके बाद यजीद से कहा, यजीद हक के रास्ते में जान देना ये अहले बैत की सआदत मंदी है। तुम हमें हक के रास्ते से हटाना या तुम्हारे हाथ पर कैप्चर कर लेना, बैत ले लेना, तुम हरगिज़ मत सोचना। हम अपनी जान दे देंगे लेकिन हक से हम कभी हटेंगे नहीं, जान देने से हम नहीं डरेंगे। अला कुल्ले हाल वक्त नहीं है, ये सारा मरहला तय होता है। उसके बाद करबला का मंजर आता है। वहाँ पर शब आशूर यजीद जो है रात भर परेशान रहता है। एक तरफ हुसैन है, एक तरफ यजीद है, एक तरफ जन्नत है, एक तरफ जहन्नम है, एक तरफ खुदा है, एक तरफ शैतान है। सोचता है पूरी रात बिस्तर पर पड़े होकर करवटें लेटता है, समझ में नहीं आता कि वो क्या करे, किसके तरफ जाए, कहाँ जाए। एक तरफ माल और दुनिया है, जरो जवाहर है, एक तरफ कुछ नहीं है सिवाय मौत के, कुछ भी नहीं है, सिर्फ रजाए इलाही है। आखिर सोचते सोचते सुबह फैसला करता है कि नहीं, दुनिया की चंद दिन की जिंदगी के लिए मैं हमेशा की जहन्नम को नहीं खरीद सकता। ये सोचकर ये हुर अपने खैमे से निकलकर हुसैन की तरफ आगे बढ़ता है। उनके पीछे उनका बेटा भी हो लेता है, ये कहते हुए, बाबा आप अकेले चले जाएंगे, मुझे छोड़ देंगे। बाप बेटे जाते हैं। इमाम हुसैन को जनाब अली अकबर फरमाते हैं, बाबा हुर आ रहा है। जैसे ही ये इत्तला सुनी, इमाम अपनी जगह से उठे, हुर आकर घोड़े से उतरा और आते ही इमाम के कदमों पर गिर गया। गिरने के बाद कहा, यबना रसूलल्लाह, क्या इस गुलाम की खता माफ हो सकती है? यबना रसूलल्लाह, क्या इस गुनहगार की खता माफ हो सकती है जो मैंने आपके हक में गुस्ताखी की है? आप मुझे माफ कर दें। इमाम हुसैन ने हुर को उठाया और अपने सीने से लगाया, कहा, मेरा खुदा भी तुझे माफ किया, मैंने भी तुझे माफ किया। अंत हुर्रुन फिद दुनिया वल आखिरा, तू दुनिया में भी आजाद है, आखिरत में भी आजाद है। जो हुर ने कहा, मौला जब आप माफ कर दिए हैं, अब मैं इसके बाद मैं जीना नहीं चाहता, अब मुझे इजाजत दीजिए, मैं अपने जानिब से आपके तरफ से जंग लड़कर अपनी जान को आपके ऊपर फिदा कर दूं। इजाजत मिलती है, हुर जाकर रज्ज पड़ता है। सामने से जवाब आता है, हुर तुझको क्या हो गया है? तू सुबह तक हमारे पास था, अब क्यों तू हुसैन के पास चला गया? हुर जवाब में रज्ज पड़कर कहता है, तुम क्या जानते हो हुसैन कौन है? वो रसूल का लख्त जिगर है, वो अली का बेटा है, वो जन्नत के जवान
جوانوں کا سردار ہے, وہ بی بی فاطمہ زہرا کا بیٹا ہے, اس کو اگر میں مدد نہیں کروں گا تو جہنم میری مقدر ہو جائے گی. عزاداروں یہ کہتے ہوئے ہر جنگ لڑتے لڑتے آخر ایک شقی کا تیر اس کے سینے پر لگتا ہے, زمین پر گرتا ہے. امام حسین آتے ہیں, ہر کے سر کو اٹھا کر اپنے زانوں میں رکھتے ہیں. عزاداروں ہر جناب امام حسین کو جی بھر کر زیارت کرتے ہیں, اور جناب ہر کی روح جس میں ان سری سے پرواز کر جاتی ہے. عزادارو جناب حر کی شہادت امام کے زانوں میں ہو جاتی ہے. حسین کہتے ہیں اے حر جا تجھے میرے نانا محمد مصطفیٰ بابا علی مرتضی تیار کھڑے ہیں حوض کوثر کا جام لیے ہوئے تاکہ تجھ کو سیراب کر سکے. على لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين. إلهي بحق الزهراء وبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات, تابع بيننا وبينهم بالخيرات, إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير.